اللہ दुश्मन को भी वो जगह ना दिखाए जो मेरी बेटी और मेरे घर के साथ हुआ है। कोई तसव्वुर नहीं कर सकता। सिर्फ मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि रब का वास्ता है, बाबरकत महीना है, होश के नाखून लें, जुल्म करें लेकिन इतना करें कि रोज़े महशर के दिन अल्लाह के महबूब की शफात से फिर महरूम ना हो। तो अडियाला के बाद धरना भी दिया जा सकता है और इमरान खान ने ये इशारा दिया कि 23 को जलसा होगा और उसके बाद ईद के बाद लॉन्ग मार्च की तैयारी की जाए। देखें जी, हम एक पॉलिटिकल पार्टी के तहत हम डेमोक्रेट्स हैं, जमहूरी पसंद सोच रखते हैं, हमें इजाज़त है, आइन और कानून हमें इजाज़त देता है, हम एहतजाज भी कर सकते हैं, हम धरना भी दे सकते हैं, हम एजिटेशन विद इन जो कानून और आइन के दायरे में कर सकते हैं। हम हमारा लेजिटिमेट नारा क्या है? रूल ऑफ लॉ, सुप्रीमेसी ऑफ लॉ, कानून और आइन की पासदारी हो, उसके लिए हर हद तक जाएंगे। पहले तो ये था कि 24 घंटे बाद ये गिव अप कर देंगे। याद है कोई नशई खान कहता था, कोई अफ्यूम खान कहता था, कोई कहता था कि ये जी कोक करते हैं, कोई पता नहीं क्या क्या कहते थे। उस मर्द मुजाहिद, मर्द मोमिन ने, उस अल्लाह के महबूब के पक्के सच्चे आशिक ने इनकी सारी चालों को मलियामेट कर दी है। वो एक खुददार गैरतमंद इंसान है जिसका होने का यकीन अल्लाह से और अल्लाह के महबूब के सुन्नतों से है। वो फ़लसफ़ा हुसैन पे चलने वाला वो मर्द मुजाहिद, ये जितनी चालें चलेंगे ये सारी चालें इनकी उल्टी होंगी। खान साहब पाकिस्तान की दिल की धड़कन है और अल्लाह इस मुल्क को सलामत रखे, इस मुल्क की बुनियादों को कायम दायम रखे, क्योंकि कोई ऐसी चीज़ खान के हवाले से ये पाकिस्तान के साथ दुश्मनी होगी और इसका कोई तसव्वुर भी नहीं कर सकता और इसके लिए कौम हर हद तक जा सकती है। उस मर्द मुजाहिद, मर्द मोमिन ने, उस अल्लाह के महबूब के पक्के सच्चे आशिक ने इनकी सारी चालों को मलियामेट कर दी है। वो एक खुददार गैरतमंद इंसान है जिसका होने का यकीन अल्लाह से और अल्लाह के महबूब के सुन्नतों से है। वो फ़लसफ़ा हुसैन पे चलने वाला वो मर्द मुजाहिद, ये जितनी चालें चलेंगे ये सारी चालें इनकी उल्टी होंगी। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं हसनैन, आप देख रहे हैं नया पाकिस्तान। शहरयार अफरीदी साहब मौजूद हैं। सर अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम हसनैन, कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह। सर क्या वजह है, क्यों पाबंदी लगाई जा रही है? इमरान खान से मुलाकात नहीं कर सकते और जो अडियाला जेल के बाहर चल रहा है, क्या कहना चाहेंगे सर आप? सबसे पहले आपके शुक्रिया, तमाम तारीफ़ें रब और रब के महबूब की हैं। अल्लाह की रहमत बरस रही है, लेकिन ये रहमत भी अल्लाह के फजल से इन घुसपैठियों और इन साजिशों के लिए जो गैरों के इशारों पे चल रहे हैं, इनके लिए इबरत के निशान बनने जा रही है। ये डरे सहमे हुए आइनी कानूनी हक है हमारा हर पाकिस्तानी का, चाहे वो कैदी है चाहे जो भी है। अब असल में इनको ये तो मुकाबला कर नहीं सके। ये सेनेट के इलेक्शन आ रहे हैं, की डिसीजन मेकिंग खान साहब के साथ होनी है और ये सारे डरू जो हैं ये नहीं चाहते कि खान साहब से की स्टेक होल्डर्स की मुलाकात हो। और रही बात इस्लामाबाद पिंडी की, तो नर्व सेंटर है अडियाला जेल, और अगर सिक्योरिटी का आलम ये है तो पहले इनिशिएटिव्स क्यों नहीं लिए? ये सिर्फ और सिर्फ झूठ, मुनाफकत है। ये किसी तरीके से भी ये नहीं चाहते कि पीटीआई या जमहूरियत, जो कि जमहूरियत के जो ये दुश्मन है, किसी तरह से पनप सके और आम आदमी की इज़्ज़त नफ्स बहाल हो, क्योंकि आवाम को जो है, आवाम ने 8 फरवरी को ऑलरेडी इनको रिजेक्ट कर दिया है। अब ये आखिरी झटके हैं किसी तरीके से हुकूमत पूरा करने के लिए। तो मेरे ख़्याल में हम मुत्तहिद पहले से ज़्यादा हैं, हम हर फोरम पे इसको लेके जा रहे हैं। और सबसे बढ़कर ये कि आज मुझे खुशी इस चीज़ की है कि हाई कोर्ट के अंदर जब हम थे और यहाँ पे तमाम स्टेक होल्डर्स, वो जो फॉर्म 45 से सारे जीते हुए MNAs MPs उनसे आज मिले और अजीब व गरीब किस्म के वाक़यात सुनने को मिले, जो कि पाकिस्तान की सियासी तारीख़ और पाकिस्तान की तारीख़ जब लिखी जाएगी उस पर एक स्याह धब्बा है। अच्छा शहरयार साहब, ये बताएं, अलीमा खान की तरफ से कहा गया कि इमरान खान को कत्ल किया जा सकता है, साजिश की जा रही है, इमरान खान की जान को खतरा है, तो आप उनके सपोर्टर भी हैं, उनके रहनुमा भी हैं, क्या कहना चाहेंगे सर? इमरान खान साहब आपके रहनुमा क्या कहेंगे? देखिए जी, मैं पहले बार ये कहता रहा हूँ कि अल्लाह के महबूब, पाकिस्तान और फिर इमरान खान। ये देखें, मैं इस वक्त कौम जिस नहज पे पहुँच चुकी है और कौम के दिलों में खान धड़कता है, तो अभी मैं अपनी आप ही से अलीमा आप ही से नहीं मिला। जब उन्होंने ये बात की है तो ऐसी तो वो बात नहीं कर सकती। ये कह देना 5 दिन पहले
کہ جی 3 افغانی ہیں اور سیکیورٹی اور ان کے پاس بارود اور پتہ نہیں کیا کیا کچھ، یہ اس طرح کی باتیں پھیلانے کا اور اس کو میڈیا نے جس طرح کور کیا، اس کا کیا موٹیو ہے؟ پھر پنجاب ہوم ڈپارٹمنٹ کا اور پھر وفاق کی طرف سے نہ ملنے دینا، یہ وہ تمام چیزیں ہیں جو کہ اس کو تقویت دیتی ہیں. اور میں یہ چاہوں گا کہ وہ تمام کی سٹیک ہولڈر اس ملک کے سیاسی جو یہ گھس بیٹھی ہیں، چاہے یہ نالائق وزیر اعظم، 2 نمبر وزیر اعظم اور اس کی جو 2 نمبر کابینہ ہے، اور پھر یہ 2 نمبر صدر جو ہے، ان کو ابھی احساس ہو جانا چاہیے کہ قوم کے احساسات سے نہ کھیلا جائے. خان صاحب پاکستان کی دل کی دھڑکن ہے، اور اللہ اس ملک کو سلامت رکھے، اس ملک کی بنیادوں کو قائم دائم رکھے، کیونکہ کوئی ایسی چیز خان کے حوالے سے یہ پاکستان کے ساتھ دشمنی ہوگی اور اس کا کوئی تصور بھی نہیں کر سکتا، اور اس کے لیے قوم ہر حد تک جا سکتی ہے. یہ تو سر کیا سمجھتے ہیں، قید میں رکھ کے خوش نہیں ہوئے گے کہ ابھی اس طرح کیا جا رہا ہے عمران خان کے ساتھ؟ عمران خان کیا ٹوٹ نہیں رہے، کمزور نہیں ہو رہے، کیا وجہ ہے؟ جی پہلے تو یہ تھا کہ 24 گھنٹے بعد یہ گیو اپ کر دیں گے. یاد ہے کوئی نشئی خان کہتا تھا، کوئی افیوم خان کہتا تھا، کوئی کہتا تھا کہ یہ جی کوک کرتے ہیں، کوئی پتہ نہیں کیا کیا کہتے تھے. اس مرد مجاہد، مرد مومن نے، اس اللہ کے محبوب کے پکے سچے عاشق نے ان کی ساری چالوں کو ملیہ میٹ کر دی ہے. وہ ایک خوددار غیرت مند انسان ہے جس کا ہونے کا یقین اللہ سے اور اللہ کے محبوب کے سنتوں سے ہے. وہ فلسفہ حسین پہ چلنے والا وہ مرد مجاہد، یہ جتنی چالیں چلیں گے یہ ساری چالیں ان کی الٹی ہوں گی. صرف میں اللہ کے فضل سے میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں پوری قوم کو، ہم نے مایوس نہیں ہونا، لیکن ایک چیز، ہم نے پرامن رہنا ہے، ہم نے آئین اور قانون کے دائرے میں رہنا ہے، کیونکہ سازشی ٹولہ پھر کوئی سازش نہ رچ دے. کیونکہ عام آدمی، عام پاکستانی اور پاکستان کی عزت نفس کا خیال ہمیں بہت ضروری ہے. رہی بات ان کے ہتھ کنڈوں کی، تو ابھی بھی چھاپے پڑ رہے ہیں، میں نے ایم پی ایس پہ کیا نہیں ہو رہا، ابھی چادر اور چار دیواری کو پامال کیا جا رہا ہے. میں حیران ہوں کہ جس مقصد کے لیے ملک بنا تھا، اور میں حیران ہوں کہ یہ جو اقتدار کے نشے میں ڈوبے ہوئے ہیں، کیا ان کی اپنی مائیں بہنیں نہیں ہیں؟ اللہ تو وہ دن ہمیں نہ دکھائے کہ ہم کبھی ایسے تصور بھی کر سکیں. کسی کی ماں بہن کیوں نہ ہو، مخالف کی ماں بہن. میں تو یہ دعا کرتا ہوں کہ جدھر سے میں نکلا ہوں اللہ دشمن کو بھی وہ جگہ نہ دکھائے جو میری بیٹی اور میرے گھر کے ساتھ ہوا ہے. کوئی تصور نہیں کر سکتا. صرف میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ رب کا واسطہ ہے، بابرکت مہینہ ہے، ہوش کے ناخن لیں، ظلم کریں لیکن اتنا کریں کہ روز محشر کے دن اللہ کے محبوب کی شفاعت سے پھر محروم نہ ہو، رسوائی آپ کا مقدر نہ بنے. سر کہا یہ جا رہا ہے کہ اگر اجازت نہیں ملتی تو ریالہ کے بعد دھرنا بھی دیا جا سکتا ہے، اور عمران خان نے یہ اشارہ دیا کہ 23 کو جلسہ ہوگا اور اس کے بعد عید کے بعد لانگ مارچ کی تیاری کی جائے. دیکھیں جی، ہم ایک پولیٹیکل پارٹی کے تحت ہم ڈیموکریٹس ہیں، جمہوری پسند سوچ رکھتے ہیں. ہمیں اجازت ہے، آئین اور قانون ہمیں اجازت دیتا ہے، ہم احتجاج بھی کر سکتے ہیں، ہم درہ بھی دے سکتے ہیں، ہم ایجیٹیشن ود ان جو قانون اور آئین کے دائرے میں کر سکتے ہیں. ہمارا لیجیٹمیٹ نعرہ کیا ہے؟ رول آف لا، سپریمیسی آف لا، قانون اور آئین کی پاسداری ہو. اس کے لیے ہر حد تک جائیں گے. خان صاحب کا حکم سر آنکھوں پہ. لیکن ایک چیز میں آپ کو بتاؤں، قوم بالکل یہاں تک پہنچ چکی ہے. جی خدا کے لیے مستقبل کا سوچیں، آنے والی نسلوں کا سوچیں. اس ملک کے ساتھ کیا ہو رہا ہے؟ ملک کس ہچکولے لے رہی ہے؟ معاشی حالت کیا ہے؟ آئی ایم ایف پہ آپ ڈیپینڈنٹ ہیں. ملک بدترین فیز سے گزر رہا ہے. کچھ ہوش کے ناخن لیں، اللہ کا واسطہ ہے. ایک لیڈر جو کہ قوم جان مال قربان کرنا پہ تلی ہوئی ہے، اس لیڈر پہ، اس کے ساتھ ذاتیات سے نکل کے ملک کا سوچنا چاہیے. میرے خیال میں وہ تمام لوگ جو کی ڈیسیجن میکرز ہیں، ان سے میری بطور ایک پاکستانی التجا ہے کہ آنے والے نسلوں کا سوچیں، اس ملک کا سوچیں، اس ملک کی بنیادوں کا سوچیں، ان کا سوچیں جنہوں نے اپنا سب کچھ قربان کیا اس ملک پہ. ابھی بھی میرے بارڈر پہ، سیاچین پہ، ایل او سی پہ آئی بال ٹو آئی بال جوان کھڑا ہے. یہ جو دشمن چاہتا ہے کہ عوام اور فوج آپس میں خدا نہ خواستہ ان کے بیچ میں کوئی ایسی چیز آئے جس سے اس ملک کو نقصان پہنچے، تو وہ تو ہونے نہیں لگا. وہ تو ہونے نہیں لگا. کیونکہ خان کیا کہتا ہے، میری زندگی سے زیادہ اہمیت حفاظ پاکستان کی ہے. تو یہ جو سازشی ٹولہ بیٹھا ہوا ہے، یہ سیاسی مداری، یہ صرف اور صرف کیا چاہتے ہیں؟ یہ ایک چیز چاہتے ہیں کہ ان کے من پسند فیصلے ہوں، سارا کچھ ان کے اختیار میں ہو، باقی ملک بھی باڑ میں جائے، خدا نخواستہ عوام بھی باڑ میں جائے. یہ مہنگائی اب رمضان میں
اب سے 3 دن پہلے کیا ریٹ تھا خرد و نوش کا. یہ نالائق نکمے، یہ جن کے پیٹوں میں حرام جب چلا جائے تو عقل پہ ویسی پردے پڑ جاتے ہیں. صرف میں اتنا کہنا چاہوں گا کہ خدا کا واسطہ ہے اس ملک کو اور اضطراب سے نہ گزارے، پاکستانیوں کا اور امتحان نہ لیں. رب کا واسطہ ہے وہ فیصلے کریں جس رب راضی ہو، اور پھر سب سے بڑھ کر یہ کہ اس ملک کا مستقبل قائم دائم رہے. بہت شکریہ سر، بہت شکریہ.